يحب الصادقين ويجهل الكاذبين. سبحان الله. والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك سيدي يا حبيب قلوب المؤمنين. دعاء ہے حق تعالی جل مجد و کریم مولا ارضی اصلا برکت روحانی محفل اپنی رحمت دیبار محمد شرف قبول عطا فرمان جس کا اہتمام مستری قدری ساحت مستری خلیل ساحت اور رضی اہل و عیال نے فرمایا حق تعالی جل مشان ہو اپنے حبیب مقدس صدقہ انہوں نے اس خدمت دین میں قبول فرمائی پروردگار انہوں واسطے برکت دا باعث بناوے حضرت حسن سارے واسطے جتنے حاضرین شامل دور و نزدیک تو حضرات تشریف فرماؤ حق تعالی جل شانہ سب کے واسطے ہدایت اور مغفرت کا سامان بناوے آمین. اس وقت جڑا موضوع جناب نے سنونا ہے اس کا عنوان ہے سچی توبہ کرن والے تے کرن والے. سبحان اللہ. توبہ کیوں دیندے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ دی بارگاہ وچ ایسا پکا تے پختہ وعدہ کرنا کہ دوبارہ کبھی مولا سونے تیری نا فرمانی نہیں کرنا جو جرم کر بیٹھا جو غلطیاں کر بیٹھا او رحمت للعالمین کا صدقہ معافی کا فرما سا
ਸਾਦੇ ਜਿਹੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਤੌਬਾ ਇਸੇ ਨੂੰ ਆਖਦੇ ਨੇ। ਤੌਬਾ ਕੌਣ ਕਰਦੇ ਨੇ? ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਨਜ਼ਰੀਆ ਅਤੇ ਅਕੀਦਾ ਰੱਖਣ ਕਿ ਅਸਾਂ ਜੋ ਗਲਤੀਆਂ ਅਤੇ ਜੋ ਜੁਰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹ ਜੁਰਮ ਨੇ, ਗੁਨਾਹ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆਖਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਾਟੇ ਦਾ ਸਾਮਾਨ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਉਹੋ ਹੀ ਲੋਕ ਤੌਬਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਨਾਹ ਨੂੰ ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਨਾ ਸਮਝੇ, ਜੁਰਮ ਨੂੰ ਜੁਰਮ ਹੀ ਨਾ ਸਮਝੇ, ਬੁਰਾਈ ਨੂੰ ਬੁਰਾਈ ਨਾ ਸਮਝੇ, ਉਹ ਕਦੀ ਤੌਬਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਤੌਬਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ? ਤੌਬਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਹੋ ਹੀ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾਹ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਯਾਨੀ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਅਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਵਾਲੇ ਅਕੀਦੇ ਔਰ ਅਮਲ ਦੀ ਵੀ ਪਹਿਚਾਣ ਰੱਖਦੇ ਹੋਣ ਔਰ ਮਖਲੂਕ ਖੁਦਾ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੁਰੇ ਨਜ਼ਰੀਆਤ ਜਾਂ ਬੁਰੇ ਅਮਾਲ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਨਿਗਾਹ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋਣ। ਤੌਬਾ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਹੋ ਹੀ ਬਣ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਰੀਅਤ ਮੁਤਾਹਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋਣ, ਫਿਰ ਮਖਲੂਕ ਦੀ ਅਮਰਾਜ ਅਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬਦਹਮਲੀਆਂ ਅਤੇ ਬਦਅਕੀਦਗੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋਣ, ਲੇਕਿਨ ਤੀਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇਹ ਆ ਜਾਂ ਸ਼ਰਤ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਆ ਕਿ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਅਗਰ ਬਦਅਕੀਦਗੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਬਿਮਾਰੀ ਬਦਅਕੀਦਗੀ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਲਾਜ ਬਦਅਕੀਦਗੀ ਦਾ ਕਰਨ, ਅਗਰ ਮਰਜ਼ ਬਦਹਮਲੀ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਇਲਾਜ ਬਦਹਮਲੀ ਦਾ ਕਰਨ, ਅਤੇ ਉਹ ਹੀ ਤੌਬਾ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਦੂਸਰਾ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਤੌਬਾ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਸਕਦਾ। ਕਿਉਂ? ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਮੁਜਰਮ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਜੁਰਮ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਨਾ ਤਾਂ ਮੁਜਰਮ ਤੌਬਾ ਵੱਲ ਮਾਇਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਕੋਈ ਉਸਨੂੰ ਤੌਬਾ ਕਰਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਲਿਤਰਾਂ ਛਿਤਰਾਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਡਰ ਡਰਾਵੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਤੌਬਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਤੌਬਾ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਸਾਦੀ ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਦੁਨੀਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਜਾਏਗਾ ਨਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਕਰ ਬੈਠਾ। ਮੈਂ ਮਿਸਾਲ ਦਿੰਦਾ, ਦੋ ਮੁੰਡੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਮੁੰਡਾ ਤਕੜਾ ਸੀ, ਦੂਸਰੇ ਨੂੰ ਫੁੱਟ ਮਾਰ ਦਿੰਦਾ, ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜਾਈ ਝਗੜਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਪਿਛਾ ਵੱਡਿਆਂ ਤੱਕ ਗੱਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਉਹ ਇੰਤਕਾਮ ਅਤੇ ਬਦਲੇ ਲੈਣ ਦੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਲੈ ਕੇ ਟੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਧਰਲੇ ਦੇ ਵੱਡਕੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਯਾਰ ਇੱਥੇ ਰਾਤ ਵੱਧਦੀ ਹੈ ਬਈ, ਅਤੇ ਮੁੰਡੇ ਮੇਰੇ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ। ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਉਹਦੇ ਬੂਹੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਚਾ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਤਾਂ ਹੋ ਗਈ ਮਾਫ਼ੀ। ਅਤੇ ਜੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਫਲਾਣੇ ਨੂੰ ਪੁੱਟ ਕੇ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਪਿਓ ਆਖੇ ਠੀਕ ਹੈ, ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਟਣਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਸੀ, ਮੌਜਾ ਮਾਣ ਠੀਕ ਕੀਤਾ ਹੀ, ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਹੀ, ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿਆ ਉਹ ਬੇਟਾ ਜਾਂ ਉਹ ਬਾਪ ਜਾ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਣਗੇ? ਉਹ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਣਗੇ। ਇੰਝੀ ਅਗਰ ਜੁਰਮ ਕਰੀਏ ਮਖਲੂਕ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਰਕੇ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਉਹਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਬੰਦਾ ਮਖਲੂਕ ਕੋਲੋਂ ਮਾਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦਾ। ਅਤੇ ਜੇ
اگر اس جرم نو الٹا اپنا حق سمجھن لگ جاوے تے پھر او جرم ودھدا جائے گا لیکن او کبھی کسے کولو معافی نہیں منگے گا۔ اسی طرح نال جتنی دیر تک رب دیاں نافرمانیاں کرنے دے اپنے عمل اور اپنے بھیڑے عقیدیاں نو او برا سمجھ کے برائی سمجھ کے غلطی سمجھ کے رب دی بارگاہ وچ او نہیں آوے گا اتنی دیر تک توبہ بھی کر سکدا نہیں۔ غلطیاں کا احساس او کون دیواؤ گئے؟ او اللہ تعالی جل شانہ نے اپنے نبی دے وارثاں دے ذمے پا چھڈیا جیسے انبیاء او لوگاں نو انہاں دیاں غلطیاں دا احساس کراون واسطے تشریف لے آندے سن۔ غلطی بھاوے بد عقیدگی دی ہوئے تے بھاوے بد عملی دی ہوئے انبیاء جیسے احساس کراون واسطے تشریف لے آندے سن حتیٰ کہ کوئی بت پرستی دی غلطی تے لگیا ہوگا سی تے انبیاء ان بت پرستی تو ہٹا کے حق پرستی تے لاؤنے سن۔ ہن اونی دیر تک کوئی کافر اسلام والا نہیں آ سکتا جتنی دیر انہوں اس گل کا یقین نہ ہو جاوے کہ میں بت پرستی کر کے غلط کر رہا ہوں حق پرستی کر کے صحیح کراں گا۔ کوئی آتش پرست کوئی مجوسی لے لو جڑے سورج دی تک اپنے اس عقیدے تے عمل نو او غلط تسلیم نہ کرے تے اسلام نو حق تسلیم نہ کرے۔ ہن انبیاء دا کم کی ہوندا سی؟ او اوندے سن رب دی مخلوق وچ تے انہاں نو اے احساس پیدا کرنے سن کہ تساں جو کچھ کر رہے ہو اے غلط اے اساں جو دس رہے ہو ٹھیک۔ تا کر کے جیسے سیدنا ابراہیم علی نبینا علیہ السلام خلیل اللہ آپ تشریف لے جائے نے دیکھیا ماحول معاشر حکیم وہ ہوئی ہو گئے جڑا مرض بھی لبھے وہ علاج بھی لبھے پھر علاج حکمت دے نال کرے۔ ابراہیم پاک نظر ماری لوگ او سورج دی پوجا کرن والے چند دی پوجا کرن والے تاریاں دی پوجا کرن والے تے بتاں دی پوجا کرن والے اج دے لوگ رہندے سن۔ پاک نبی ابراہیم علیہ السلام نے تا کر کے آپ لوگوں کھڑے ہو کے دن دے ویلے فرمایا کیا اے سورج میرا رب تے تواڈے کہن دے مطابق جویں تساں کہیو سورج ساڈا رب تے سورج ساڈا رب تے فرمایا کیا اے سورج میرا رب تے شام نو سورج غروب ہویا ہے فرمایا رب غروب ہون والا نہیں ہے۔ جتنی دیر تک غلطی دا احساس نہ ہوئے اتنی دیر تک کوئی حق وال مائل نہیں ہو سکتا۔ سونے درویش جیسے شام ہوئی چل چلیا فرمایا یعنی کی مطلب ہے تو سائن اپنا رب بنا چھڑیا ہے لیکن دیکھو تے صحیح سورج بھی گھٹتا تے بدلا رہی گئے آخر چھپ جا گئے سورج دی روشنی چند تے غالب آ جاندی ہے لہذا سورج چل گئے تے چند غائب ہو جانا ہے۔ رب اجدا نہیں ہو سکتا جڑا کسی دی روشنی نال لک جائے کسی کی روشنی غالب آ جائے۔ تارے فرمایا کیا اے رب نے
يا
خلق بني اسرائيل بين رسول ومسر فقلنا رسول الدين رجل ورواسك بعد انبياء ومسر لو يسل الدين رجل غلط رسل بلد ومسر يا غلط عقيدة بناونا يا غلط عمل بناونا وسل انبياء پاک مشريف لیا کہ اونا دی اصلاح فرما دینی اونا نو سدھے عقیدے دلا دینا جب بر عملی آئی ہم بھی تو سدھے عمل دلا دینا فرمایا میری امت میں علماء دی اے خوئی کم کر دے لیندے کیڑا کم اے خوئی کم کر دے لیندے جب لوگ رستے تو حتم دے اسے میری امت میں علماء جب بر عقیدی پھیلے گی وہ عقید سدھے دلا دے لیندے چوتھی پنجویں صدی دی گل کرنا چوتھی پنجویں صدی دے مجدد دی گل کرنا او جنہاں نوں غوث القرآن تے محی الدین آکھیا جاندا اے او سونیا آپ نوں محی الدین کیوں آکھیا جاندا اے کی معنی محی الدین دا دین نو زندہ کرن والا مجدد دا کم کی ہوندا اے اے ہوئی تے کم ہوندا اے اونے دین نو زندہ کرنا ہوندا اے ادھر ویکھ میرے سونیا غوث العظم رضی اللہ تعالی عنہ سرکار لجپال بغداد شہر اس وقت اسلام دا دارالخلافہ سی تے خلیفے اودے وچ اے نہیں تیرا چوکی تھارا پاکستان نانا بغداد دے خلافہ دے تحت ہندوستان دی تک حکومت آسن ادھروں سمندر پار یورپ تک حکومت آسن ہر پاس ادھر ویکھ دنیا دے اگر چار حصے کیتے جاون تین حصوں تے صرف حکومت ہی اسلام دی سی چوتھا حصہ کافر کول ضرور ہے سی لیکن اس لے دا سپر پاور خلیفہ کائنات دا وڈا بادشاہ جن کو سارے بادشاہ کردے سن او خلیفہ نبی پاک دی اہل بیت دے وچوں آپ دے چاچے حضرت عباس دی اولاد وچوں خلیفہ سونے بد عملیاں بد کرداریاں تو رافضیت کا فتنہ اے اندر بار میں کوڑے دکھائے رافضیت کا فتنہ خارجیت کا فتنہ پھر سر پٹ رہے سن تنال جڑے خلیفے سن او دنیا دے مال دی ہے سہوا سے مبتلا ہو رہے سن اج دی حالت بن چکی سی میرے غوث پاک میرا رضی اللہ تعالی عنہ سرکار لئی پال آپ پروردگار نے مجدد بنایا آپ سرکار نے دین نو کیویں زندہ فرمایا لوگاں دے دلاں وچ اوہی احساس پیدا فرمایا او لوگوں تسا غلطیاں والے نے جڑیاں غلطیاں کر بیٹھے جے آو واپس آو پروردگار وال رجوع کرو غلطیاں تسلیم کرو حق وال غوث پاک میراں دے نال خلیفیاں دی نشی پڑھدی ایدو پہلے وی اہل بیت دے آپس اختلاف تے نزاع رہندے سن عباسی خلفاء دے
اي مولا علی پاک دی اولاد دے اہل بیت نو سلاماں دتیاں خیراں دتیاں سہولتاں دتیاں شہید کیتا ان دی صورت حال چلدی سی جیسے غوث پاک میر رضی اللہ تعالی عنہ بغداد تشریف لے آئے ایتھے ان چوکیدار ان خلافہ سی عربی دی زبان ایدی بولی عروج تے سی تے آپ جیلان دے علاقے وچوں تشریف لے آئے سن عربی بولی جانن والے پچھلے نہیں سن کون آپ دے عالم دین سن عربی جاندے سن لیکن ہچکچاہٹ ہے شیش کر دی کہ متا انہاں عربیاں دے کول میں عجمی عالم اے عربی والے ایتھے بولاں متا ایتھے بولاں تے عربی والے لوگ او اکھاں پتہ نہیں کیویں دی زبان تے بولدا ہے آپ نے تاں کر کے خطاب نہیں سی فرمایا شروع نہیں سن کردے تقریر خطاب حتیٰ کہ ایک رات آپ سرکار آرام فرما رہے ہیں سید الانبیاء پاک سرکار تشریف لے آئے نال شیر خدا نے اے بند کر دے اے بکر بند کر دے اے بکر بند کر دے میرے اوپر آپ کو اپنا شاہد کچھ یا فضل سبحان اللہ اگر وہ ایک سجنا میرے غوث پاک میرا سرکار آرام فرمانے سید الانبیاء پاک علی شیر خدا دے نال غوث پاک میرا دے خواب شریف تشریف لے آئے فرمایا اے عبد القادر تقریر کیوں نہیں کرنا ہے خطاب کیوں نہیں کرنا ہے عرض کر دینا یا رسول اللہ فرمایا اے عبد القادر منہ کھول آپ نے منہ شریف کھولیا ہے حضور نے اٹھ دفعہ اپنا تھک مبارک لعاب دہن شریف منہ چھپایا ہے پھر فرمایا اے شیر خدا تو ہی برکت دے مولا علی پاک سات بار لعاب شریف غوث پاک نے منہ مبارک میں چھپایا ہے فرمایا اے عبد القادر تقریر کریا کر خطاب کریا کر آپ جیسے ایک حکم آیا اور آپ سرکار منبر شریف دے تشریف لے آئے جن خطاب فرمائے انج ایک ایک جملہ قوم دے دل وچ اترتا گیا مشہور ہو گئی جو آپ سرکار کی بارگاہ وچ ایک ایک تقریر دے ستر اسی اسی ہزار کا مجمع جڑ جاتا سی سبحان اللہ اور تے خیر نال اسی اڈیق دے پڑھنے عوام کیسڑے آ گئے تے عوام اڈیق دی بھی ہوندی ہے تے مولوی صاحب کیسڑے آ گئے مت اسی پانچ منٹ مولوی صاحب تو پہلے تر جائیے تو کدھرے یہ نہ ہو گئے بھائی ساڈا پانچ منٹ کا وقت ضائع ہو جائے کوئی گل نہیں مولوی ساڈا انتظار کر لے گا مولوی تو ویلا ہی ہوتا ہے یہ وجہ پتا کی ہے یہ وجہ بھی یہ ہوئی ہے اور ساڈے کلام کے کچھ اثر نہیں ہے جی میں ساڈا کلندر اقبال فرماؤں گا سنا لیا اللہ اقبال فرماؤ دے نا وہ حسین میں رہی شوخیاں نہ وہ عشق میں رہی کرمیاں نہ وہ حسین سبحان
اللہ خون سونے میرے غوث پاک میرا رضی اللہ تعالی عنہ سرکار لجپال آپ جیسے انج والو نصیحت فرماؤ لگے تے جے میں شمع روشن ہوندی اندھیرے وچ پروانے اگوں ہور کچھ نہیں دستا شمع وال دار دار کے اوندے نے بادشاہ نالو یعنی کو دنیا دا سپر فاور خلیفہ بادشاہ اودے شاہی محل وچ اتنے لوگ نہیں سناوندے جتنا میرے غوث پاک دے آستانے تے اوندے سن خلیفہ نو فکر لگی المستنجد باللہ خلیفہ سی ہے بھی اہل بیت وچوں حضرت عباس دی اولاد ہے جن وچ اگ رہی سبحان اللہ اللہ دی سید ہے ادھر حسنی حسین بھی سید ہے ادھر عباسی سید ہے اے سید خان ہاں اے گل میں دس دیواں صرف اور صرف شیعہ ایمان نے سید کا لفظ پھیلا پھیلا کے حسن حسین کی اولاد کے مولا علی کی اولاد تک محدود کیتا ہے کہ شیعہ دیوانہ تھے رسول اکرم سرکار دے اقربا آپ دے خاندان شریف والے جتنے حضرات اسلام وال آئے انہاں ساریاں دی اولاد ہی سادات نے مزا رہی ہے کہ نہیں آ رہی یہ لعنت شیعہ دی ہے صرف سانو سیدان نو اگو کر کے تے انہاں دی ہی کمی ملتی سی جن وجہ نال اہل بیت اطہار یعنی اولاد مولا علی تے اولاد حسنین کریمین تے جڑے بھی حکما حاکمین دے مظالم سن اندر اصل کہ شیعہ دی اختراع تے کمی دی وجہ نال انہاں تے ظلم ہوندے سن لہذا حکام او مخالف کیوں بنتے سن کیونکہ گرد و نواح وچ اے جڑن لگ جاندے سن جی نے بیٹھے ہو کے نہیں گل سمجھ آ رہی ہے اہل بیت دے اطہار تے جتھے بھی ظلم ہو رہا ہے اودے پچھوں شیعہ دا ہاتھ ہو رہا ہے یہ میرا ایک جملہ ہے اگر کوئی اس کو چیلنج کرے تو میں اللہ تعالیٰ دے فضل و کرم نال تاریخ دے دلائل پٹ پٹ کے اودے انج مارا گا بوتھ بوتھ اودا بوتھا سن جائے گا لیکن گل دا رد نہیں کر سکے گا سبحان اللہ اولاد مولا علی پاک تے جتھے بھی ظلم ہویا اس ظلم دے سبب بنن والے شیعہ بے شک بے شک بہت گل کر سبحان اللہ امام حسن بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ شیعہ دے آکھے نہیں لگے اپنے شیعان حسن دے آکھے نہیں لگے امیر معاویہ پاک نال سلو فرمائی آپ تے معاویہ پاک دی طرفوں یا اہل شام دی طرفوں کوئی ظلم ہویا دوبارہ نہیں ہویا تے آپ نے ایڈا بندڑا میرے کول الماری کول کبیر پئیے وچ کتاب آپ فرماؤندے نے آپ نے اپنی لوڈی نو فرمایا پانی دا کپ لیا کپ بھریا آپ نے ایڈا بندڑا خطاں دا چکیا تے وچ ماریا یار کول کھلوتا سی عرض کرن لگا حضور وچ کئی خط ایسے نے جڑے پڑھے نہیں اے وی وچے چھپائے نے آپ نے فرمایا ہاں تے حضور پڑھ کے لینے سی فرمایا کہ ایسی قوم دے نے جڑے کبھی ہدایت ال نہیں آویں گی جڑے کبھی برائی نو نہیں چھڈن گے گمراہی نو نہیں چھڈن گے اے ایسے گمراہ قوم دے نے یعنی اے خط کوفیاں دے تے علاقیاں دے خط نے میں انہاں نو تاں سجیا ہے کہ حضور پیرن وچ کی حرج سی پیرن دے تے کی حرج سی آپ نے انج ہاتھ نال اشارہ کیتا فق اشارہ پہ جاتے ہی ایران حسین ہاتھ نال اشارہ کیتا انج پاک حسین نال کہ آپ فرمایا انی اخاف میں ڈرنا اس گل تو تے اشارہ کیتا حسین پاک نال کہ میرا اے بھرا کدھرے انہاں دے آنکھے نہ لگ گیا میں ڈرنا اس گل تو کہ میرا بھائی انہاں دے آنکھے نہ لگ گیا ہوئی گل ہوئی امام پاک آکھے جنہاں دے لگے خط کہڑے بھیجن والے سن بلان والے کون سن تے جے کوفیاں دے آکھے نہ لگدے تے یزید دا لشکر آ کے چڑھائی کر سکدا سی
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਅਹਲ ਬੈਤ ਦੇ ਅਤਹਾਰ ਨੂੰ ਅਸਲ ਕਤਲ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਨੇ ਸੂਫੀ ਦੇ ਆਸ਼ਿਕ ਕਬੀਲ ਕਤਲ ਦਾ ਸਬਬ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਨੇ ਸ਼ੀਆ ਕੌਣ ਨੇ ਸ਼ੀਆ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਮਤਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਕਿ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਫੌਜ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਆਲੀ ਮਕਾਮ ਤੇ ਅਹਲ ਬੈਤ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਫੌਜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੁਲਕ ਸ਼ਾਮ ਕੂਫੇ ਤੋਂ ਕਿਤਨਾ ਦੂਰ ਹੈ ਯਾਨੀ ਦਮਿਸ਼ਕ ਸ਼ਾਮ ਤੋਂ ਕਿਤਨਾ ਦੂਰ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਨਾਮਰਾਦ ਬੈਠ ਜਾਏ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖਿਆ ਤਕਰੀਬਨ 1300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਮੁਸਾਫਰ ਤੇ ਬਸ ਕੂਫੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਮਿਸ਼ਕ ਤੱਕ ਕਿੰਨੀ ਤੇ ਮੱਕੇ ਦੀ ਕੂਫੇ ਤੋਂ ਮੁਸਾਫਰ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 1000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੇ ਕਰੀਬ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਤੁਰ ਪਏ ਨੇ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੂਫੇ ਵੱਲ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ 1000 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਮਸਲਨ ਇੱਥੋਂ ਕੋਈ ਤੁਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 1200 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਬਣਦਾ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਦਮਿਸ਼ਕ ਬੰਦਾ ਇਧਰੋਂ ਤੁਰ ਕੇ 1200 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਰਕੇ ਉੱਧਰ ਗਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਧਰੋਂ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਫੌਜ 1300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਾ ਗਈ ਯਾਨੀ ਹਲੇ ਮੈਦ ਦੇ ਕਾਫਲੇ ਨੇ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ 1100 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕੀਤਾ ਓਨੀ ਦੇਰ ਵਿੱਚ ਉਹ 2500 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਕਰਕੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦੇ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੀ ਤੋੜੀ ਜਾਵੇ ਉਹ ਫੌਜ ਕਿਹੜੀ ਸੀ ਸਿਰਫ ਇਕੱਲਾ ਖੱਤ ਕਿਉਂਕਿ ਹਕੂਮਤੀ ਵਾਸਤੇ ਵਸੀਲੇ ਹੈ ਸਨ ਕਾਫਲੇ ਤੁਰਦੇ ਸਨ ਮੱਠੇ ਮੱਠੇ ਤੇ ਇੱਕਾ ਦੁੱਕਾ ਲੋਕ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਰਸ਼ਾਂ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਉਹ ਘੋੜਿਆਂ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਤੇ ਉਹ ਘੋੜਾ ਥੱਕ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਘੋੜਾ ਤਬਦੀਲ ਕਰਨਾ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਕਾਮ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਜਿੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੋੜੇ ਨਵੇਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਹਕੂਮਤੀ ਸਤਾ ਦੇ ਲੋਕ ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਮਕਾਮਾਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਖੜੀਆਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਹ ਦੌੜਿਆ ਕਿ ਉਸਨੇ ਖਾਤਰ ਲੈ ਗਿਆ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਯਜ਼ੀਦ ਕੋਲੇ ਤੇ ਯਜ਼ੀਦ ਨੇ ਉਹ ਤੋਂ ਫਿਰ ਨਵੇਂ ਕਾਸਰ ਰਵਾਨਾ ਕੀਤੇ ਬਸਰੇ ਵੱਲ ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਵੱਲ ਤੇ ਇਬਨੇ ਜ਼ਿਆਦ ਉੱਥੋਂ ਕੱਲਾ ਨਿਕਲਿਆ ਨਾਲ ਆਦੇ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਤੇ ਆਣ ਕੂਫੇ 'ਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਤੇ ਇਮਾਮ ਪਾਕ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਮਾਮ ਮੁਸਲਿਮ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕੂਫੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਬਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਕੂਫੀਆਂ ਦੀ ਫੌਜ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਸ਼ਹੀਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਭੇਜੀ ਹੋਈ ਕੋਈ ਫੌਜ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਔਰ ਲਾਂਤੀ ਕੂਫੇ ਦੇ ਆਸ਼ਮਾਨ ਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਫੌਜ ਸੀ ਗੱਲ ਪੱਲੇ ਪਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਪਈ ਯਜ਼ੀਦ ਨਾਲ ਬਹੁਤਾ ਦਰਦ ਤੇ ਬਹੁਤੀ ਤਕਲੀਫ ਕੌਮ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਯਜ਼ੀਦ ਇੰਜਦਾ ਯਜ਼ੀਦ ਇੰਜਦਾ ਯਜ਼ੀਦ ਇੰਜਦਾ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਕਮੀਨਾ ਸੀ ਹੈ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਨਫ਼ਰਤ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਮੁਹੱਬਤ ਕੌਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਆ ਗਈ ਉਹ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੀ ਸਮਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਕਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਕਾਤਲ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਕਤਲ ਦਾ ਸਬਬ ਬਣਨ ਵਾਲੇ ਵੀ ਸ਼ੀਆ ਯਜ਼ੀਦ ਨਾਲ ਫਰਕ ਕਰੀ ਗੱਲ ਓਏ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਹੁਕਮ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਮੁਜਰਮ ਤੇ ਬਣਿਆ ਪਰ ਉਸ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੱਲ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹਕੂਮਤ ਬਚਾ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਕਹੇ ਹੁਕਮ ਸੀ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹਕੂਮਤ ਬਚਾ ਇਸ ਹੁਕਮ ਦੇਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਯਜ਼ੀਦ ਦਾ ਮੁਜਰਮ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਕੜ ਕੇ ਹਲੇ ਬੈਠ ਕੇ ਧਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਉਹ ਆਸ਼ਕ ਲੰਕੀ ਨੇ ਉਹ ਲੰਕੀ ਆਸ਼ਕ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਗਏ ਜਿਹੜੇ ਕਾਤਲ ਨੇ ਉਹ ਆਸ਼ਕ ਬਣ ਗਏ ਤੇ ਜਿਹਨੇ ਸਿਰਫ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸਾਰਾ ਕਤਲ ਉਹਦੇ ਪਰ ਅੱਲਾਹ ਜੁਰਮੇ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਿੱਦ ਹੋ ਜਾ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਯਸੀਦੀ ਹੋ ਗਿਆ ਯਸੀਦੀ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿੱਟੇ ਉਹ ਝੂਠ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੀਡੀਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਲਾਨਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤਨਾਫੁਰ ਤੇ ਨਫ਼ਰਤ ਫੈਲਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਇਹ ਸੰਜਮ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਹਲੇ ਆਇਤ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ
ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਸੱਜਣ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਸ਼ਿਕ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੋਂ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਅਤਹਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਤੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਹੀ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਦਾ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬਣੇ ਖੜੋਤੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਆਸ਼ਿਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਹਾਂ, ਚਿਸ਼ਤੀ ਸ਼ਾਹ ਵਰਗੇ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਜਿਸਲੇ ਸ਼ੀਆਂ ਨੇ ਆਲਾ ਮੁਕਾਲਾ ਲੁਕਾਉਣਾ ਸੀ, ਸਾਰਾ ਥੱਪ ਇਲਜ਼ਾਮ ਯਜ਼ੀਦ ਤੇ ਦਿੱਤਾ। ਇਧਰ ਵੇਖ ਤੇ ਜਿਸਲੇ ਕੌਮ ਦੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਤੇ ਪੀਰਾਂ ਨੇ ਉਹ ਆਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਦੀ ਸ਼ੋਹਰਤ ਤੇ ਆਦਾ ਪੀਰੀ ਮੁਰੀਦੀ ਬਚਾਉਣੀ ਸੀ, ਉਸਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹਦੇ ਤੇ ਝੂਠੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਥੱਪ ਦਿੱਤੇ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸ਼ਾਹ ਉੱਤੇ। ਉਹ ਬੇਈਮਾਨੋ, ਯਜ਼ੀਦ ਓਡਾ ਮੁਜਰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਯਜ਼ੀਦ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਚਲੋ ਫਿਰ ਤੇ ਜੇ ਹਕੂਮਤ ਇਸਲਾਮ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਯਜ਼ੀਦ ਕੀ ਅਮਰ ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਜਜ਼ਾ ਉਹ ਕਿਹਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਹੈ? ਰੱਬ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ। ਕਿਹਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ? ਬੋਲੋ, ਰੱਬ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ। ਯਜ਼ੀਦ ਨਾਲ ਜੋ ਕਰਨੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਰੱਬ ਸੋਹਣਾ ਆਪੇ ਕਰ ਲਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੰਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਤੇ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਬਿਰਾਦਰੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਤੇ ਉਲਟਾ ਉਹ ਮਾਸ਼ਕੇ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਹ ਸ਼ੀਆਂ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਨੇ। ਉਹ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਹੂੰ, ਯਜ਼ੀਦ ਸਿਰਫ ਹੁਕਮ ਦੇਣੇ ਮੈਂ ਕਾਤਲ ਬਣ ਗਿਆ ਔਰ ਜੋ ਹੱਥੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਅਹਲੇ ਬੈਤ ਕੋ ਸਮਾ ਕਰ ਗਏ ਵੋ ਆਸ਼ੂ ਆਸ਼ੇ ਬਣ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਕੇ ਦਾ। ਵਾਪਸ ਲੈ ਚੱਲਣਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਦੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ ਕਿ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸਾਹਿਬ ਸੱਜਦਾ ਨਾਲ ਨਫ਼ਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸੈਦ ਨਾਨੇ ਦੇ ਦੀਨ ਤੋਂ ਹੱਟ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਸੈਦ ਆਦੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਨਾਨੇ ਦੇ ਦੀਨ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਦੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਦੀਨ ਦੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਬਣ ਗਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਉਹ ਕੋਈ ਕੁਫਾਰ ਨੇ, ਮੁਰਤਦੀਨ ਨੇ, ਮੁਲਹਿਦ ਨੇ, ਸਦੀਕ ਨੇ, ਇੰਜ ਦਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਾਂ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਅਗਰ ਹਕੂਮਤ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਐਸ਼ਾ ਮੁਰਤੱਦਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਕਤਲ ਕਰਨਾ ਵਾਜਬ ਸੀ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਰਾਹ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਜਨਾਬ ਚੂੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਰਾਹ ਉੱਤੇ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਇੰਜ ਹੀ ਸਾਡੇ ਅਲੀਗੜ੍ਹ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਦੀ ਇੱਕ ਚੂੜੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਹੈ। ਖ਼ਬਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਬੜੀ ਫੈਲੀ ਹੈ। ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਹੁਣ ਸੈਦ ਵਾਕ ਕੌਮ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਖਿਤਾਬ ਦਿੱਤਾ ਸੈਦ ਵਾਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਚੀਫ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਅਫਸਰ ਸੀ, ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀ ਸੈਦ ਇਹਜਾਜ਼ ਸ਼ਾਹ ਬੁਖਾਰੀ। ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ 5500 ਲੜਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਨਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਾਤਾ ਹੱਥ ਚੱਕਲਾ ਚਲਾਉਣ ਡਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨ ਡਿਆ ਸੀ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 5500 ਵੀਡੀਓ ਨਿਕਲੀ। ਕਿੰਨੀ ਅਤੇ ਹੈ ਕੌਣ? ਸੈਦ ਇਹਜਾਜ਼ ਸ਼ਾਹ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਲਾਲਪੁਰ ਜੱਟਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਜਲਾਲਪੁਰ ਪੀਰ ਵਾਲੋ ਤੋਂ ਪੈਂਦਾ ਹੈ, ਉੱਧਰ ਅੱਗੇ ਬਹਾਵਲਪੁਰ ਦੇ ਲੱਗ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਦਾ ਇੱਕ ਮੌਲਵੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਜਨਾਬ ਉੱਚੋ ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਤਕਰੀਰ ਕਰਕੇ ਗਿਆ ਅਤੇ ਚਿਸ਼ਤੀ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲੇ, ਉਹ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਭੜਕਾਇਆ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ
تشمل فلان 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 ما يفرق المشورة اللي تا ما كيا ما اللي شاب اللي كار أي أشياء اللي جال شاب كنا يد كله كده ودي على دي خاطي أت بود عن كنارا ماري شجر باكونا شجر باكونا شجر باكونا فيتين هو وين بغيره تا جد كده ده بيمان ومن هو نادر خلاف بول نهيه بولا وأنا بس أشكول ديا كتابات التاريخ ديا كتابات ده بس پر حيا جنبه تو هذا كابتن من تقريرا كي ديا نه كي تقريرا كارتا ريا ايه تھا مير جعفر ايه تھا مير شادق مير جعفر مير شادق خطار تھے زمین فروش تھے دین فروش تھے كتابات بس بھی پڑا ہے جنبه تو هذا سارے سياستدان بھی اپنی اپنی سياست آستے ايه جملے بول گئے نه کہ نہیں ایویں تے اے دس بھائی میر جعفر تے میر صادق کون سن سیدنا دے کون سن سیدنا دے او میں کہنا تے چشتی صاحب اج دے کمینیاں دے خلاف تے دین دے ستاروں دے خلاف بولن او تے ہو گئے سیدنا دے دشمن تہاڈا سکول کالج تے یونیورسٹی او شکل کتھوں ہو گئی جڑی 75 سال تو میر جعفر تے میر صادق شکل فاکھاں دے خلاف بولن سوائے کہ اس گل تے کوئی جواب نہیں دے سکے گا جی او دین دے دشمن سن میں کہ اچھا او دین دے دشمن ہون تے پھر انہاں دی مذمت وچ کتاباں وی لکھی جا سکدیاں نے تقریراں وی کیتیاں جا سکدیاں نے تے جے اج والے دین رسول دے قاتل بن جان پھر انہاں دے خلاف تقریراں وی کیتیاں جا سکدیاں تے کتاباں کالے چوتھی پنجویں صدی دے مجدد اللہ چلنا تے پھر آخر تے پھر اس صدی دے مجدد اللہ کے اونا اونچی بول لو ذرا جی جاؤ گے سبحان اللہ سبحان اللہ ادھر ویکھو سونیا میرے غوث پاک مینا رضی اللہ تعالی عنہ سرکار جویں جویں آپ نے خطاب فرمایا ہے اوویں اوویں آپ دی شہرت ودھی آپ دی بارگاہ وچ مجمع زیادہ لوگاں دا آپن میلان زیادہ لوگاں دا اتنا ہجوم لگن لگ پیا ہے ادھر بھی اہل بیت ادھر خلیفہ بھی اہل بیت اکھی دنیا دا خلیفہ بادشاہ حکومت والا تے پوری دنیا دا سپر پاور خلیفہ بغداد والا اودے دل وچ حسد پیدا ہو گیا اے فکر پیدا ہو گئی جویں دے مجمع دے نال نے اگر کسے دن اینو خیال آ گیا جو خلیفہ دے خلاف کھڑا ہو جاواں اینے دن میں ڈلاونا تے میری حکومت دا پاسا پرت لینا ہے جیسے اے والا خیال آیا اور تو خلیفہ المستجب باللہ اونے آپ سرکار کو دور رہنا شروع کیتا ہے تے لوکاں نوں دور رکھن لگ پیا او سجنا جیسے اے آپ کم کرن لگیا ہے ایک عرصے تک سلسلہ چلتا رہا لیکن غوث پاک کی رضی اللہ تعالی عنہ سرکار بن پال دے رستے وچ طرح طرح دیا خلیفہ رکاوٹاں بناؤدا گیا ہے اس دے باوجود آپ اپنے دین دی خدمت وچ مصروف رہے حتیٰ کہ پروردگار نے المستنجد باللہ دے واسطے وی ہدایت دا رستہ کھولنا سی سبب کی بنیا خلیفہ بغداد دے خلاف بغاوت دا علم بلند کیتا کئیاں نے انہاں آن بغداد دا چاروں طرف محاصرہ کر لیا خلیفہ اپنی فوج نوں لے کے نکل گئے ایتھے دنیا دا سپر پاور سی لیکن انج فوجاں علاقیاں وچ ورتی گیاں ہویاں سن جو اپنے دار الخلافہ وچ زیادہ فوج جمع نہیں سی کر سکیا نتیجہ کیڑا نکلیا وے نتیجہ اے نکلیا جو پہلے دن دی جنگ نال خلیفہ دی فوج ایڈی مار کھادی شام نو خلیفہ نے پوچھیا سنا سپا سوار کی بنی اور دسی صورت حال ایڈے ساڈے شہید ہو گئے اینا جناب علی باقی رہ گئے تے فوج دے حال اے ول بن گئے خلیفہ کہن لگیا آکھے کل دوپہر تک
ساڈی بچی بچی فوجی ختم ہو جائے تے تو باہر تک پڑتا اے پاڑیاں دے قبضے وچ آ جانے لہذا حکومت دے خلاف بچا لگی پریشانی نال خلیفہ سر پکڑ کے بیٹھ گیا رے حکومت بچائیے خلافت بچائیے حضرت عباس نشہ اڑا گئے پاک نبی نے ساری حکومت واسطے بشارتاں دتیاں سن سارے دادے بابے نو لہذا چھوڑو او کرو کچھ جڑا کر سکدے نے اس نے ایک مشیر کھڑا ہو گئے ہاتھ بل کے کہنے لگیا اے خلیفہ بغداد اگر اجازت ہو لے ایک جملہ میں بھی بولنا چاہنا لیکن شرط یہ آ اگر جان دی امان پاو تے عرض کرنا کہنے لگیا گل کر ایسے لے میں جڑی مشکل چاہ میں ایک دن کے دا سہارا ملے گا رکنا اور لین تو بعد ملا ہوگا گل کر تو مشورہ پر کی دینا چاہنا اس نے وہ کھڑا ہوئے کہنے لگیا اے خلیفہ بغداد جس نے فوجاں دی Yeah.
اس پاک دی بارگاہ وچ خلیفہ دا وزیر آیا کہن لگیا اللہ پاک خلافت وچ ان دا اوکھا ویلا آیا جو ہن فوجاں وی کم نہیں پیا کردیا اور سارا ہتھیار طاقت سب کچھ نا جواب ہو گئے نے ہن جناب دی بارگاہ وچ آیا تاکہ جناب کچھ کر سکو بغداد میں سامنے رکھ رہے ہیں فرمایا کھا خلیفہ نے سیب چک رہے